बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम मानसा शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू का तीसरा कायदा पढ़ रहे हैं और आज हम अलिफ और अलिफ मद्दा की एक बहुत ही दिलचस्प कहानी सुनेंगे। आप लोग तैयार हैं? तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। हासिलाते ताल्लुम। अल्फाज की अदायगी के ज़रिए हरूफ की आवाज़ों की शनाख्त कर सकें, हरूफ तहज्जी के हरूफ को पहचान सकें, अल्फाज के हरूफ अलग अलग कर सकें। प्यारे बच्चों, आज हम एक बहुत ही दिलचस्प कहानी सुनने जा रहे हैं। आपने बड़े गौर से इस कहानी को सुनना है। पता है क्यों? इस कहानी के इख्तिताम पर मैं आपसे कुछ सवालात करूँगी। आप लोग ज़रा तवज्जो से सुनो। अहमद और आमिना अबूजान के साथ बाज़ार गए। अचानक बाजार में आमना को आम, आड़ू और अंगूर नज़र आए तो उसने अबूजान से इसको खरीदने के लिए फरमाइश की। अबूजान ने फल वाले से कहा कि आधा किलो अंगूर और 2 किलो आम दे दो। उसने अच्छे अच्छे आम और अंगूर तोल दिए। करीब ही अखबार वाला भी आज का ताज़ा अखबार, आज का ताज़ा अखबार की आवाज़ लगा रहा था। ज़रा मुझे सोच के बताओ, इस कहानी के किरदार कौन कौन थे? लड़के का नाम क्या था? अहमद। लड़की का नाम आमिना। वो किसके साथ बाज़ार गए थे? वो अपने अबूजान के साथ बाज़ार गए थे। अब ज़रा सोच के बताओ, आमना ने बाज़ार में कौन कौन से फल देखे? आम, आड़ू, अंगूर। जी, अब्बू ने बाज़ार से क्या क्या खरीदा था? जी, अब्बू ने आधा किलो अंगूर और 2 किलो आम खरीदे थे। और आदमी पास खड़ा क्या बोल रहा था? आज का ताज़ा अखबार, आज का ताज़ा अखबार। जी बच्चों, आज हमने जो कहानी पढ़ी है इसमें बहुत से अल्फाज अलिफ और अलिफ मद्दा से शुरू होते हैं। जी, जैसे अहमद, अब्बू अलिफ से शुरू हो रहे हैं और अंगूर भी, अखबार भी, और अलिफ मद्दा से आमिना, आम, आड़ू और आज अलिफ मद्दा से शुरू होता है। मिसाल के मुताबिक हरूफ अलग अलग करके लिखें। आज, अलिफ मद्दा जीम, आज। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमें मुकम्मल लफ्ज़ दिए गए हैं और साथ हमें जगह दी गई है कि हम इस जगह पर इन जोड़ को तोड़ में तब्दील करें। तो क्या आप लोग कर सकते हैं? कोशिश करते हैं। ये है आड़ू। आड़ू 3 हरफी अल्फाज है। हम यहाँ पर एक खाने में लिखेंगे पहला हर्फ अलिफ मद आ, दूसरे खाने में दूसरा हर्फ रे, तीसरे खाने में तीसरा हर्फ वाव। जी, अब हम आवाज़ के जोड़ से तोड़ करेंगे। अलिफ मद आ, वाव, अलिफ जे। अखबार, अलिफ खे, बे, अलिफ रे। अंगूर, अलिफ नून, गाफ, वाव, रे, अंगूर। आम, अलिफ मद आ, मीम, आम, आमिना, अलिफ मद आ, मीम, नून, हे। अहमद, अलिफ, हे, मीम, दाल, अहमद। बहुत बेहतरीन तरीके से आपने हरूफ को अलग अलग करके लिखा है। तुलबा को सुर्ख रंग वाले फलों के फ्लैश कार्ड दिखाएं, जैसे सेब, स्ट्रॉबेरी वगैरह। दिखाए गए फलों के जायके से मुतल्लिक तुलबा से गुफ्तगू कीजिए। बराए उस्ताद इकराम,
طلباء کو دلچسپ انداز میں الف اور الف مد آ کی کہانی سنائیں۔ طلباء سے کہانی کے متعلق سوالات پوچھیں تاکہ طلباء کی فہم کا جائزہ لیا جا سکے۔ کہانی میں الف اور الف مد آ سے بننے والے الفاظ طلباء سے پوچھیں۔ نئے الفاظ تختہ تحریر پر لکھیں۔ بعد ازاں یہ الفاظ بلند آواز سے طلباء سے باری باری پڑھوائیں۔ دیے گئے الفاظ کے حروف الگ کرنے میں طلباء کی رہنمائی کیجیے۔ ڈیئر ٹیچرز، آج ہم نے اس ویڈیو میں بچوں کو الف اور الف مد آ سے ایک بہت ہی دلچسپ کہانی سنائی ہے۔ کہانی سنانے کا انداز بہت ہی دلچسپ ہونا چاہیے۔ ان الفاظ پر زیادہ زور دیں جو کہ نمایاں لکھے ہوئے ہیں تاکہ بچے الف اور الف مد آ کی ابتدائی آوازوں کی پہچان بھی کر سکیں اور اس سے بننے والے نئے الفاظ کو بھی سیکھ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ بچوں سے کہانی کے متعلق سوالات پوچھیں تاکہ ہم جان سکیں کہ بچوں نے کہانی کو کتنی غور سے سنا ہے۔ کہانی سننے سے بچوں کے اندر بہت سی نئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، جیسے کہ بچوں کا فوکس بہت اچھا رہتا ہے، بچوں کی لسننگ سکل ڈیولپ ہوتی ہے، بچوں کی آبزرویشن سکل ڈیولپ ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جب آپ بچوں سے سوالات کریں گے تو بچوں کی کمیونیکیشن سکل بھی بہتر ہوگی۔ بچوں کو حروف کو الگ الگ لکھنے میں مدد کریں۔ بچوں کو بتائیں کہ ہم نے کس طرح سے جوڑ سے توڑ کرنے ہیں تاکہ بچے بہتر طریقے سے نئے الفاظ کو پڑھنا اور لکھنا بھی سیکھ سکیں۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو میں بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ڈیئر پیرنٹس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے بچے نے اسکول میں ایک بہت ہی دلچسپ کہانی سنی ہے۔ پتہ ہے اس کہانی کا مقصد کیا تھا؟ تاکہ بچے الف اور الف مد آ سے بننے والے نئے الفاظ کو روزمرہ زندگی میں استعمال کرنا سیکھتے۔ آپ بھی جب بچوں کو الف اور الف مد آ سے شروع ہونے والے الفاظ سنائیں گے تو بچوں سے کوشش کریں کہ وہ دیکھیں کہ وہ پہلے حرف کو کتنی توجہ سے سنتے ہیں اور بولتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں الف اور الف مد آ سے شروع ہونے والے الفاظ کو شامل کریں۔ بچوں کی بول چال میں ان پر توجہ دیں تاکہ بچے بہتر طریقے سے الف اور الف مد آ کو روزمرہ زندگی میں استعمال کر سکیں۔ بچوں نے کلاس میں بہت اچھی دلچسپ سرگرمیاں کی ہیں جس میں انہوں نے الفاظ کو جوڑ سے توڑ میں تبدیل کیا ہے۔ بچوں کو اسٹیم انٹرنیشنل کی طرف سے ورک بک کا ہوم ورک دیا گیا ہے۔ آپ اپنی زیر نگرانی بچوں کو ہوم ورک کروائیں اور کوشش کریں کہ بچے جو بھی کام کریں نیٹ اینڈ کلین کریں اور آپ کی انڈر آبزرویشن کریں۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔